محترم سامعین و ناظرین, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و احسان ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ آج ہم یوم جمہوریہ 26 جنوری کے موقع پر یہ بلڈ آن کنسٹرکشن جو انجینئر سید اعجاز احمد صاحب جو بی سول بھی ہیں, یہ اس کے افتتاح کے لیے یہاں ہم جمع ہوئے ہیں. اس میں انہوں نے کنٹریکٹرز کے حیثیت سے, بلڈرز کی حیثیت سے اور ڈیولپرز کی حیثیت سے کام کرنے کا ارادہ کیا ہے. الحمدللہ ان کو اس میدان کا اچھا خاصا تجربہ بھی ہے, پہلے سے یہ اس میدان میں ہیں, اور الحمدللہ یہ ایک عوامی خدمت کے اعتبار سے آگے بڑھ رہے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس معاملے میں ترقی زیادہ سے زیادہ عطا فرمائے اور لوگوں کی نظر بس سے بچائے. آج یہاں پر مختار کمپلیکس میں جو رام مندر کے پاس ہے, رام مندر سرکل کے پاس ہے, یہاں پر ایک بلڈ آن کنسٹرکشن کے نام پہ آج ایک آفس کی افتتاح ہوئی ہے. اعجاز صاحب اور ان کے اہل خاندان کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. سیکنڈ برانچ ہے, پہلا برانچ باخر کے پاس ہے اور دوسرا برانچ یہاں پر افتتاح ہوا ہے. میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اعجاز صاحب کو. جیسے کہ اعجاز صاحب کے آفس میں یہ اسٹرکچرل ڈیزائن ہیں, آرکیٹیکچرل پلانز ہے, واستو پلانز ہے, سائٹ سپرویژن ہے, 3D ڈیزائنس ہے, بلڈنگ کنسٹرکشنز ہے, رینوویشنز ہے, لینڈ سروے ہے, انٹیریئر ڈیکور ہے اور تمام سروسز یہاں پر اویلیبل ہے. میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں یہاں پر آئیے. اعجاز صاحب جانے مانے بلڈر ہے, کنسٹرکٹر بھی ہے, کانٹریکٹر بھی ہے اور ڈیولپر بھی ہے, تو میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں ایک بار آئیے یہاں پر. اعجاز صاحب کو ایک بار آ کے دیکھیے, آپ اپنے جبھی بھی گھر کا یا آپ کے اپارٹمنٹ کا یا کوئی بھی کمپلیکس کا کام ہے دیجیے, ہوں گے آپ الحمدللہ سیٹسفائی ہو کے یہاں سے جائیں گے. میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں, میں اور اعجاز صاحب کو اور ان کے اہل خاندان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ اسی طرح آگے بڑھتے رہیے, انشاءاللہ آپ کے کام کو لوگ نوازیں گے. بہت بہت شکریہ صاحب. السلام علیکم, نمسکار. آج رام مندر سرکل ساؤتھ کانسٹیچوئنسی کے اندر بلڈ آن کنسٹرکشن جو ہمارے اعجاز بھائی یہاں پہ سیکنڈ برانچ کھولے, ان کو مبارکباد دیتا ہوں, ان کے والد کو بھی مبارکباد دیتے ہیں. ہم کئی سالوں سے محنت کر کے 15-16 سال سے جو ایکسپیرئنس جو آرکیٹیکچر کے پاس اور کانٹریکٹر کے پاس جو ہوتا ہے وہ ہمارے اعجاز بھائی میں وہ قابل تھے. گلبرگے کے اندر جنون کانٹریکٹر, جنون آرکیٹیکچر ملنا بہت مشکل ہے. آج ہمارے اعجاز بھائی جنون کام کرتے ہوئے آج سیکنڈ برانچ کھولے گلبرگہ میں. انشاءاللہ ہم بھی دعا کریں گے آنے والے دنوں میں ہر ایک ڈسٹرکٹ میں, ہر ایک اسٹیٹ میں ایک ایک برانچ کھولیے. گلبرگے کے اندر آج کل نئے نئے کمپلیکس اور مکانیں جو بنا رہے, میٹرو سٹی لیول کے جو کمپلیکس گلبرگے میں بن رہے, تو ایسے کام آپ کو ملنا چاہیے. ہم بھی عوام سے گزارش کرتے ہیں, یہاں پہ ایک بار وزٹ کریے, اعجاز بھائی کو ایک بار کام دیکھیے, آنے والے دنوں میں اچھا کوالٹی کام ملے گا بول کے میں بولنا چاہتا ہوں. الحمدللہ آج یہاں پہ 26 جنوری کے موقع پہ, ریپبلک ڈے کے موقع پہ سیکنڈ برانچ آف بلڈ آن کنسٹرکشن کی اوپننگ ابتدا عمل میں آئی ہے. یہ رام مندر سرکل اوزالیوٹ نیئر شیام سیرامکس کے
यहाँ पे बिसाइड श्याम सिरामिक्स के पास। अल्हम्दुलिल्लाह ये अपना सेकेंड ब्रांच है। सिंस 7 ईयर्स वी आर गिविंग ए सर्विस इन गुलबर्गा सिटी, ऑल ओवर गुलबर्गा डिस्ट्रिक्ट एज यूजल। अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिटी वाइज वर्क और रीजनेबल इकोनॉमिकल वे में हम इसको अच्छे से अंजाम दे रहे हैं। ये यहाँ पे सेकेंड ब्रांच खोलने का मकसद ये है कि ताकि यहाँ पे जवरगी से राम मंदिर से बहुत से अपने को रिक्वायरमेंट आ रहे थे, वो क्लाइंट्स को आने जाने के लिए दिक्कत हो रही थी, उस वजह से हम लोग क्या सोचे यहाँ पे एक सेकेंड ब्रांच ओपन करने के लिए। इंशाल्लाह हम यहाँ पे भी अच्छी क्वालिटी सर्विस देंगे। बिल्डॉन कंस्ट्रक्शन एक नाम आप सुने हैं, देखे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह नाम काम करते आए हैं, इंशाल्लाह आगे भी अच्छे से खिदमत करेंगे। यहाँ पे सर्विस स्ट्रक्चर डिज़ाइन दिया जाता है, वास्तु प्लान्स, आर्किटेक्चरल प्लान्स, 3D डिज़ाइंस और डेवलपर्स, बिल्डर्स, कॉन्ट्रैक्टर्स विथ मटेरियल और सुपरविजन पे भी काम किया जाता है जी। यहाँ पे एक्सकवेशन से लेके फुल टर्न की लॉक एंड की हम आपको यहाँ पे सहूलत दे रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह देते आए हैं 7 ईयर्स से। अल्हम्दुलिल्लाह मुंबई एक्सपीरियंस है और सऊदी अरब रिटर्न हो, अल्हम्दुलिल्लाह से 7 ईयर्स से हम गुलबर्गा में खिदमत देते आ रहे हैं, इंशाल्लाह आगे भी अच्छे से खिदमत देते रहेंगे।